الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگو بھائیو عزیزو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں کوئی بھی مخلوق بے مقصد نہیں پیدا کی اور کوئی بھی چیز بے مقصد نہیں بنائی اس کی ہر تخلیق کسی نہ کسی مقصد کے تحت ہے اور جتنی بھی چیزیں بنی ہوئی ہیں ان سے مخلوق بھی نفع اٹھا رہی ہے کوئی بھی چیز نفع سے خالی نہیں ہے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اشرف المخلوقات انسان کو بنایا تو اس کو نفع اور نقصان ظلم اور انصاف حق اور باطل خیر اور شر حلال اور حرام جائز اور ناجائز ہر معاملے سے باخبر کیا کہ یہ زندگی کے ساتھ ان سارے کاموں کا تعلق ہے تو جب پیدا اللہ نے کیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان تمام کاموں کے اندر فرق اور تمیز قائم کر کے انسان کو بتا دیا کہ تمہارے لیے کون سا عمل اچھا ہے اور کون سی بات اچھی ہے کون سا عمل جو ہے وہ نقصان دہ ہے اور کون سی بات نقصان دہ ہے کون سی چیز حرام ہے اس کے قریب نہیں جانا اور کون سی چیز حلال ہے اس سے نفع اٹھانا ہے حتیٰ کہ ہمارے رشتے بھی بنائے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر بھی حلال اور حرام اس کی تقسیم فرما دی رشتوں کی حرمت قائم کر دی ان کی عظمت اور ان کا تقدس جو ہے اس کو قائم فرمایا ماں ہے بیٹی ہے بہن ہے بیوی ہے بڑا فرق ہے سب اپنی اپنی جگہ اپنے اپنے مقام پر ہے اور اللہ پاک نے سب کو بے پناہ عزت عطا فرمائی ہے پھر عام مسلمان ہیں اس میں بھائی بھی ہیں بہنیں بھی ہیں ماں کی عمر کی بھی ہیں بہنوں اور بیٹیوں کی عمر کی بھی ہیں اسی طرح مرد ہیں تو ان کے بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے درجات بنا دیے لیکن عام مسلمانوں کے حوالے سے اور اپنے ان مقدس رشتوں کے حوالے سے اللہ پاک نے ایک جو سب سے اونچا معیار قائم فرمایا وہ یہ ہے کہ میرے نزدیک جو ہے وہ تکریم کے قابل اعزاز کے قابل احترام کے قابل وہ ہے جو میری بات ماننے والا ہے جو میرا حکم ماننے والا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم
اللہ کے، بے شک اللہ کے نزدیک جو ہے وہی قابل تکریم ہے جو سب سے زیادہ اس سے، اس کی ناراضی سے، اس کے عذاب سے، اس کی سختیوں سے ڈرتا ہے اور اس کے حکموں کو مان کر اس کی اطاعت اور فرما برداری کرتا ہے۔ سو زندگی کے معاملات ہیں، قرآن کریم بھی مرحلہ وار نازل کیا اللہ تعالیٰ نے، اس لیے کہ جس قوم سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ پڑا اور جو قوم آپ کی مخاطب بنی، جس کو آپ نے خطاب کیا اور اللہ کی توحید کا پیغام ان تک پہنچایا، اللہ کا دین ان تک پہنچایا، وہ جہاں نفع کی باتوں میں تھے وہاں زیادہ نقصان والی باتوں میں مبتلا تھے، نقصان والے اعمال جو ہیں ان کو اختیار کیے ہوئے تھے، عقیدہ بھی نقصان والا، بات بھی نقصان والی، عمل بھی نقصان والا، معاملات بھی نقصان والے، عبادت بھی نقصان والی، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ان تمام معاملات کو درست کرنے کے لیے اور سیدھا راہ ان کو دکھانے کے لیے اور سیدھے راہ پر چلانے کی دعوت اور تبلیغ اور تلقین کرنے کے لیے اس دنیا کے اندر تشریف لائے کہ جہنم سے ان کو بچا کے جنت کے راستے پر ان کو لگایا جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے جیسے قرآن کریم کے احکامات آتے گئے، نازل ہوتے گئے، آپ لوگوں کو سناتے گئے، سمجھاتے گئے، ان کو سکھاتے گئے، اعمال بھی سکھائے اور ان کے عقائد بھی درست فرمائے، ان کے معاملات بھی درست فرمائے۔ تو اسی طرح بہت خوفناک ایک رسم تھی وہاں معاملات کے اعتبار سے کہ سود لیتے تھے، سود دیتے تھے۔ تو ایک وقت آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سود کو حرام قرار دے دیا، حکم آ گیا کہ بھئی یہ بس اب یہیں روک دو۔ یہ سورہ بقرہ ہے اور تیسرا پارہ ہے، میں نے اس کی چند آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں۔ تو اللہ پاک فرما رہے ہیں الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس، جو لوگ کھاتے ہیں سود نہیں اٹھیں گے قیامت کو مگر جس طرح اٹھتا ہے وہ شخص کہ جس کے حواس کھو دیے ہوں شیطان نے لپٹ کر۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ سود لینے والے اور سود دینے والے یہ قیامت کے دن عام انسانوں کی طرح نہیں اٹھیں گے، ان کی حالت جو ہے وہ معمول کے مطابق نہیں ہوگی بلکہ جیسے کوئی مجنون اور پاگل ہوتا ہے، خبتی ہوتا ہے۔ یتخبطہ الشیطان، اللہ اکبر، کو خبتی انسان جنون کی کیفیت میں یہ اٹھیں گے کہ جن کو شیطان نے، کسی جن نے اپنی لپیٹ میں لے لیا اور وہ اپنے حواس کھو بیٹھے ہوں، حواس بھی بحال نہیں ہوں گے، اس حالت میں اٹھیں گے۔ ذالک بانہم قالوا انما البیع مثل الربا، یہ حالت ان کی اس واسطے ہوگی کہ انہوں نے کہا کہ سود کہ سوداگری بھی تو ایسی ہی ہے جیسے سود لینا، یعنی تجارت بھی ایسے ہی ہے جیسے ہم سود لیتے ہیں، ایک ہی بات ہے۔ انہوں نے حرام کھانے کے لیے یہ جواز گھڑا کہ ایک چیز ہم بیچتے ہیں اس کے پیسے لے لیتے ہیں تو اسی وہ منافع ہوتا ہے ہمارا، تو سود بھی ایسے ہی ہے، ہم منافع لیتے ہیں اپنی چیز پر، اپنے مال پر۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ غلط ہے، یہ وہ دلیل گھڑتے رہے دنیا میں، اس وقت بھی یہی کہیں گے واحل اللہ البیع وحرم الربا، حالانکہ اللہ نے حلال کیا ہے سوداگری کو اور حرام کیا ہے سود کو، یعنی تجارت کو اللہ تعالیٰ نے حلال کیا ہے اور سود کو اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے۔ اب دیکھیں نا کہ ایک آدمی جو ہے وہ مال سے کپڑا خریدتا ہے، مال دیتا ہے، کپڑا لے لیتا ہے، کپڑا بیچنے والے نے اگر وہ 100 روپے میں لیا ہے تو اس کو 150 میں دے دیا یا 200 میں اس کو فروخت کیا، اس نے اپنا منافع رکھا۔ تو مختلف جنسیں ہیں، کپڑا اور چیز ہے، نقد مال اور چیز ہے، اس نے مال دیا اور کپڑا خرید لیا، کوئی بھی چیز خرید لی تو اس نے ایک مناسب منافع جو ہے اس پر لے لیا کہ میرا اس پر خرچ بھی آیا اور میں نے اس میں سے اپنا روزگار بھی میں نے اپنا چلانا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو حلال قرار دیا،
لیکن ایک آدمی جو ہے وہ 100 روپیہ دے کے اور متعین کرتا ہے وقت کو کہ اتنے وقت کے بعد تم مجھے دو گے اور اس پر میں 100 روپیہ اور لوں گا، میں تمہیں یہ دے رہا ہوں، اتنے وقت کے بعد تم مجھے واپس کرو گے اور اس واپسی پر بھی میں منافع لوں گا، میں 200 روپے لوں گا، اور اگر وقت پر نہ دیا تو یہ منافع بڑھتا چلا جائے گا، یہ ظلم ہے۔ جنس کا جنس کے ساتھ کاروبار نہیں ہے، یہ تجارت نہیں ہے، آپ کس چیز کا منافع لے رہے ہیں؟ وہی 1 روپیہ ہے، وہی اس کے پاس 1 روپیہ ہے، 1 روپیہ لیا، 2 روپے کس بات کے لے رہے ہیں آپ؟ کپڑا تو وہ خرید کے لایا، اس نے اس کو فروخت کرنا ہے، اس پر اس کا خرچ آیا ہے۔ جنس اور ہے، نفع کی صورت اور ہے، یہاں تو ایک ہی چیز ہے، یعنی نقد ہے، مال ہے، اس کے بدلے میں وہ دگنا مال لے رہا ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ حرام ہے۔ فمن جاءہ موعظۃ من ربہ فانتہا فلہ ما سلف، پھر جس کو پہنچی نصیحت اپنے رب کی طرف سے اور وہ باز آ گیا تو اس کے واسطے ہے جو پہلے ہو چکا، اور معاملہ اس کا اللہ کے حوالے ہے۔ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور جو کوئی پھر سود لے تو وہی لوگ ہیں دوزخ والے، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یعنی آپ کے پاس اللہ کا حکم آ گیا، نصیحت آ گئی، قرآن آ گیا، حکم آ گیا کہ اب سود حرام ہے، نہ لو نہ دو، سیدھا سیدھا معاملہ کرو، تجارت کرو، تو وہ اس سے باز آ گیا۔ تو جو ہو چکا اس کو وہیں چھوڑ دیا جائے، توبہ کرے، اور جو معاملہ پہلے ہو چکا اس کو وہیں، کسی سے سود لینا ہے نا، چھوڑ دے اس کو، وہ اب تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے، چھوڑ دو اس کو، نہیں لیں گے، اللہ پر توکل کرو، اللہ پر یقین رکھو، اور معاملہ جو ہے وہ اللہ کے حوالے کر دو۔ اور اس کے باوجود اگر کوئی پھر سود لے، اللہ کا حکم آ گیا، تو اللہ فرماتے ہیں یہ دوزخ والے ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ استغفر اللہ ربی من، جی گاڑی کی مالیت ہے 1 لاکھ روپے، ہاں تو وہ کہہ رہا ہے ادھار پہ میں 1.5 لاکھ روپے میں بیچوں گا، ہاں 50,000 روپے اس کو دے دیا، قیمت متعین کر لیں، قیمت گاڑی کی متعین کر لیں، وقت متعین نہ ہو، گاڑی اس وقت پر کے اندر آپ اس کی قیمت ادا کر دیں، اگر وقت پر ادا نہیں کر سکے، اس پر وہ آپ سے منافع لیتا ہے، پینلٹی آپ کو ڈالتا ہے، وہ سود ہے، وہ حرام ہے۔ بینک میں یہی کچھ ہو رہا ہے نا، کہ آپ گاڑی لیتے ہیں بینک سے، آپ وہ کہتے ہیں کہ اتنی مدت میں اتنی قسطیں ہیں، یہ قیمت متعین ہو گئی، اگر آپ کی قسط شارٹ ہو گئی، آپ نہیں وقت پر پیسے پورے دے سکے، پینلٹی ڈالے گا وہ، آپ کو فائن کرے گا، تو یہ حرام ہے، یہی حرام ہے، یہی سود ہے، کس بات کے پیسے لے رہا ہے؟ تو یہ شکلیں ہیں۔ یعنی ایک حدیث پاک میں آتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لوگ جو ہیں سود سے بچنا چاہیں گے، آپ بھی بچنا چاہتے ہیں، میں بھی بچنا چاہتا ہوں، لیکن حدیث میں آتا ہے کہ اس کا دھواں جو ہے نا وہ ہم تک پہنچے گا، ہمارے ناکوں میں داخل ہوگا۔ ہمیں جکڑ دیا گیا ہے اس نظام کے اندر، ہم پر ظلم کیا گیا ہے، جبر کیا گیا ہے، ہمارے معاملات تمام کے تمام جو ہیں وہ سودی نظام کے ساتھ منسلک کر دیے گئے ہیں، کہ ہم نہ بھی دینا چاہیں ہمیں دینا پڑے گا۔ آپ نے لے لی گاڑی، آپ پھنس گئے، پیسے پورے نہیں کر سکے آپ، وہ تو آپ سے لے گا، منافع سمیت لے گا پیسے، کہ لائیں یہاں رکھیں، یہ گاڑی آپ کی چھین لیں گے۔ تو اسلام میں اس ظلم کی گنجائش نہیں ہے، اللہ پاک نے منع کیا ہے، کہ اس میں بھی یہی فرمایا کسی سے کچھ لینا ہے نا، وہ پچھلا معاملہ جو تھا چھوڑ دو اس کو، اب وہ تمہارے لیے حرام ہے، مت لو، دینا ہے اس کو بھی چھوڑو، نہ دیتے ہیں نہ لیتے ہیں، دونوں معاملے ختم ہو گئے۔ اور اس آیت کے آ جانے کے بعد بھی اللہ فرماتے ہیں اگر تم یہ ظلم کرو گے اور پچھلے معاملات جو ہیں ان کو برقرار رکھو گے، پھر جہنم میں جانے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات،
مٹاتا ہے اللہ سود کو اور بڑھاتا ہے خیرات کو. یعنی آپ اللہ کے راستے میں اگر مال کو خرچ کرتے ہیں کسی سے سود لینے کی بجائے آپ کسی مستحق، کسی پریشان حال، کسی مقروض، کسی بیمار، کسی مقروض اس کی مدد کر دیتے ہیں، کسی قیدی کو آزاد کروا دیتے ہیں، تو یہ جو خیرات ہے اللہ فرماتے ہیں اس کو اللہ بڑھاتا ہے. یہ ہے منافع. دنیا میں آپ کو یہ سمجھ نہ بھی آئے لیکن آخرت کے اندر اللہ فرماتے ہیں میں تمہیں بتا رہا ہوں کہ اس کو بڑھا کر دوں گا اضعافاً کثیرہ، اتنا منافع دوں گا، اتنا زیادہ منافع دوں گا تم سوچ بھی نہیں سکتے، تمہارے کسی کیلکولیشن میں بھی نہیں آ سکتا اور تمہارے کسی تول میں بھی نہیں آ سکتا، اتنا زیادہ دوں گا. تو یہ اللہ فرما رہے ہیں وَيُرْبِ الصَّدَقَات، یہ جو آپ میرے راستے میں خیرات کرتے ہیں، اس کو خرچ کرتے ہیں، اللہ اکبر، اس میں برکت ہوتی ہے. سود میں برکت نہیں ہے. آپ سب کا بھی مشاہدہ ہے، میرا بھی مشاہدہ ہے، میں روز ایسے معاملات کو دیکھتا ہوں. دوست بھائی آتے ہیں ہمارے، پھنس جاتے ہیں ایسے، پھر روتے ہیں، چیختے ہیں. میں نے کبھی سود پر قرضہ لینے والا، سود پر مال لینے والا یا سودی معاملات کے اندر شریک ہونے والا آدمی جو ہے اس کو ترقی کرتا ہوا میں نے تو نہیں دیکھا. اس کا انجام اتنا عبرتناک ہوتا ہے آپ تصور نہیں کر سکتے. ہمارے بزرگ دوست تھے یہی ملتان میں، فوت ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، چلے گئے. یہاں وہ درزیوں کا کام کرتے تھے، مزدوری کرتے تھے، کرتے کرتے وہ سعودیہ چلے گئے، وہاں یہ کام شروع کر دیا، اللہ نے برکت ڈالی، اپنے بھائیوں کو بلا لیا اور وہ سارے وہاں روزگار پہ لگ گئے. پھر پیسے بھیجنے شروع کیے، یہاں کو پلاٹ لیا انہوں نے، ایک دو تین پلاٹ لیے، وہ دو بھائیوں کو دے دیے، ایک اپنا تھا، دو منزلہ مکان تعمیر کیا. جب مکان تعمیر کیا تو بینک سے سود پر قرضہ لیا، سود پر قرضہ لیا. حالت یہ تھی کہ وہ مکان بیچنے پر تل گئے کہ یہ ایک پلاٹ ساتھ پڑا ہے، اس کو بچا لیتا ہوں، مکان بیچ دیتا ہوں، کچھ تو اتاروں. تو وہ پورا نہیں ہو رہا تھا، پھر بھی سود جو ہے چونکہ اس پہ سود بڑھتا چلا گیا. میں اس کو منافع نہیں کہوں گا، منافع تو بڑا حلال ہے، سود ربا وہ اتنا بڑھ گیا کہ ان کو دونوں چیزیں بیچنی پڑی. ہمارے شاہ جی کے پاس آئے، عطاء المہمن شاہ جی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس، انہوں نے کہا کہ جتنی جلدی ہو نا سب کچھ بیچ کے اس مصیبت سے جان چھڑواؤ. مکان بیچ دیا، پلاٹ بیچ دیا، سود سے نجات ہو گئی، بس ایک ہی دفعہ دے کر فارغ ہو گیا. اور اس کے بعد کیا ہوا، مکان کرائے پر لیا، بچوں کو پڑھایا، کچھ محنت شروع کی، خود تجارت شروع کی، کرتے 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 ایک وقت آیا کہ اپنا مکان بنا لیا انہوں نے. اور دنیا سے جب گیا تو اس لعنت سے اللہ پاک نے اس کو بچا لیا، وہ تھا توبہ کر کے گیا. آپ کو کیا بتائیں، ایک خاندان لاہور میں ہے، ایک آدمی زندہ ہے، اس آدمی کا بیٹا. وہ آدمی تھا جس نے نواز شریف کے باپ کو یہ کام سکھایا تھا، دہاڑی پر میاں شریف اس کے کارخانے میں کام کرتا تھا، وہ شام کو دہاڑی کے پیسے دیتا تھا میاں شریف کو. اولاد نے سود کا قرضہ لیا، سارا کارخانہ، پورا کاروبار تباہ و برباد ہو گیا. یہ کیفیت ہو گئی، آج تک اپنی کوئی جائیداد ہی اب باقی نہیں ہے. باپ ان کا اس مقام پر تھا کہ اس خاندان کے، مطلب ہے کہ نواز شریف کے باپ کو کام سکھایا، اس نے خود لکھا میاں شریف نے. تو یہ معاملات ہیں، سود لینے اور دینے والا استغفر اللہ کبھی نہ دنیا میں کامیاب ہو سکتا ہے نہ آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے، ممکن ہی نہیں. آگے اللہ فرما رہے ہیں واللہ لا یحب کل کفار نسیم، اور اللہ خوش نہیں کسی ناشکر اور گناہگار سے. یعنی اللہ نے جو دیا ہے اس پر شکر ادا کرو، شکر ادا نہیں کرتے حدود کو توڑتے ہو، آگے بڑھتے ہو.
اللہ کی حدوں کو جو اس نے مقرر کر رکھی ہیں، حلال اور حرام کی، جائز اور ناجائز کی، ان حدوں کو جب ہم پھلانگتے ہیں نا تو یہ ناشکری ہے. تو اللہ ناشکرے کو پسند نہیں کرتا، اور یہ گناہ بھی ہے، گناہ عظیم ہے. اللہ اکبر. آگے کیا فرمایا؟ اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. جو لوگ ایمان لائے اور عمل، نیک عمل کیے اور قائم رکھا نماز کو اور دیتے رہے زکات، ان کے لیے ہے ثواب ان کا اپنے رب کے پاس، اور نہ ان کو خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے. تو اگر آپ رزق حلال کماتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے رزق میں سے خرچ کرتے ہیں، جیسے اللہ نے پیچھے انہی آیات کے پیچھے فرمایا، الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیتا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون. جو لوگ خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کی راہ میں رات کو اور دن کو چھپا کر اور ظاہراً، تو ان کے لیے ہے ثواب ان کا اپنے رب کے پاس، اور نہ ڈر ہے ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے. یعنی مال کو خرچ کرنے والا، مال کو حلال ذرائع سے کمانے والا، حلال کاموں پر خرچ کرنے والا، اس کو پھر نہ کسی کا خوف ہوتا ہے، وہ کسی سے مرعوب نہیں ہوتا، اور نہ اسے کسی نقصان پر کوئی غم ہوتا ہے. خوف نہیں ہے تو غم بھی نہیں ہے. اسی طرح یہاں فرمایا، اب وہ کون سے اعمال ہیں کہ جو خوف اور غم سے نجات دینے والے ہیں؟ ایک تو مال خرچ کرنا ہے، دوسری کیا بات فرمائی؟ نیک کام. تو مال خرچ کرنا بھی نیک کام ہے، نماز کو قائم رکھنا اللہ کی عبادت ہے، نیک کام ہے، زکوٰۃ کو ادا کرنا یہ مالی عبادت ہے، اللہ کی طرف سے فرض ہے. جب انسان صاحب نصاب ہو جاتا ہے، اس حد تک پہنچ جاتا ہے جہاں آپ پر زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے، تو بس اب اس کو ادا کریں. یہ نہ سوچے کہ اس وقت یہ کام کر لوں، یہ کر لوں، وہ کر لوں. اللہ کہہ رہے ہیں کہ تم اس کو خرچ کرو. وَيُرْبِ الصدقات، اور صدقات جو خیرات ہیں، یہ صدقات واجبہ ہیں، واجب ہے. تو جب اس کو تم نکالتے ہو نا، تو اللہ فرماتے ہیں میں اور اس کو بڑھا دیتا ہوں. اللہ کی بات پر یقین کرو. جب اللہ پر یقین کر لیا ہے، اللہ کو آپ مانتے ہیں، تو اب اللہ کی باقی باتیں جو ہیں، اس کے حکم جو ہیں، ان پر بھی یقین کریں. بھائی جلدی کر لیں، بھائی معاویہ جلدی کر لیں، وقت بہت ہو جاتا ہے، آپ تاخیر کرتے ہیں پھر مجھے بھی. اللہ اکبر. آگے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسوله وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ. اے ایمان والو، ڈرو اللہ سے، اس کی ناراضی سے اور اس کے حکموں کی خلاف ورزی کرنے سے ڈر جاؤ، اور چھوڑ دو جو کچھ باقی رہ گیا ہے سود، اگر تم کو یقین ہے اللہ کے فرمانے کا. کتنی کھلی باتیں اللہ کر رہے ہیں، چھوڑ دو. اگر مجھ پر یقین ہے نا، تو مجھ پر یقین کر کے چھوڑ دو سب، مجھ پر بھروسہ کرو. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. اللہ پر ہی بھروسہ کرو. تو اللہ فرماتے ہیں مجھ پر یقین ہے نا، تو یہ معاملات چھوڑ دو، اب کچھ نہیں ہوگا، کوئی نقصان نہیں ہوگا. جو باقی تم نے وصول کرنا ہے اس کو بھی چھوڑ دو، جو سود وصول کرنا ہے کسی سے، بس چھوڑ دو. اور اگر دینا ہے تو اس سے بھی انکار کر، اب نہ دیں گے نہ لیں گے، ختم ہو گیا معاملہ اللہ کا. پھر اگر نہیں چھوڑتے تو تیار ہو جاؤ لڑنے کو اللہ سے اور اس کے رسول سے. فرمائیں تیار ہو جاؤ، اللہ نے چیلنج دے دیا ہے،
کہ تگڑے ہو جاؤ پھر لڑو مجھ سے بھی اور میرے رسول سے بھی، اور اگر توبہ کرتے ہو تو تمہارے واسطے ہے اصل مال تمہارا، نہ تم کسی پر ظلم کرو اور نہ کوئی تم پر۔ تو حلال مال ہے جو وہ تمہارا ہے، اسی کو اللہ بڑھاتا رہے گا اور اسی میں برکت پیدا ہوتی رہے گی۔ وہ اللہ نے تمہیں دیا ہے، تمہاری ملکیت میں دیا ہے، اصل مالک اللہ ہے، تم نہیں ہو۔ اس وہم سے، اس خیال سے اپنے آپ کو نکال لو کہ جو ہمارے پاس ہے وہ ہمارا ہے۔ نہیں ہے ہمارا، ہم خود اپنے نہیں ہیں بھائی، یہ جان ہماری نہیں، ہمارے قبضے میں نہیں ہے، کچھ بھی تو نہیں ہے۔ ایک سانس کا جھگڑا ہے، لیا لیا نہ لیا، یہیں رک جائے تو کون ہے جو اس کو چلا سکتا ہے؟ پھر مخلوق میں تو کوئی نہیں ہے، خالق ہی ہے جو چلا سکتا ہے، کومے سے بھی نکال لیتا ہے۔ یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی، زندگی سے موت دیتا ہے، موت سے زندگی نکالتا ہے۔ واقعہ صبح و شام آپ بھی دیکھتے ہیں، مشاہدے میں آتے ہیں، بظاہر ایک آدمی وہ کہتے ہیں ڈاکٹر کی ڈیتھ ہو گئی، لیکن وہ نہیں ہے ڈیتھ، نکل آتا ہے زندگی۔ ماں مر گئی ہے، بچہ پیٹ سے زندہ آ گیا باہر، موت سے زندگی نکال دی۔ اللہ اکبر۔ تو زندگی سے موت، موت سے زندگی، اللہ فرماتے ہیں یہ ہمارا کام ہے، تمہارا کام نہیں ہے۔ تو تیار ہو جاؤ، اگر میری بات نہیں مانتے، میرا حکم نہیں مانتے، ان معاملات کو نہیں چھوڑتے، اس حرام خوری کو نہیں چھوڑتے تم، تو پھر میرے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ آج تک تو کوئی ایک مثال بھی دنیا کے اندر، تاریخ کے اندر نہیں ملی۔ انسان جو ہے وہ لاکھوں کروڑوں سالوں کی تاریخیں اپنے ظن و تخمین سے جمع کرتا پھر رہا ہے، قیافے لگا رہا ہے، کیا سرائیاں کر رہا ہے، لیکن ٹامک ٹوئیاں مار رہا ہے۔ ایک واقعہ بھی ایسا نہیں ہے کہ کوئی قوم جو ہے وہ اللہ سے جنگ جو ہے وہ جیت سکی ہو۔ ہاں کافروں کے لیے یہ معاملہ نہیں ہے، کافروں کے لیے نہیں، یہ حکم مسلمانوں کے لیے، ایمان والوں کو اللہ فرما رہے ہیں تم چھوڑ دو سود کو۔ کافروں کے لیے تو دنیا کا وعدہ ہے، ٹھیک ہے مجھے نہیں مانا نا، تو میرے حکم بھی تمہارے لیے نہیں ہے، میرے حکم تو ان کے لیے ہیں جو مجھ سے تعلق قائم رکھنے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم تیرے بندے ہیں۔ سورہ فاتحہ صبح سے شام تک پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین بھی ہم پڑھتے ہیں، تیری عبادت کرتے ہیں، تیری مدد مانگتے ہیں۔ تو کیسی عبادت ہم کرتے ہیں، کیسی مدد اللہ سے ہم مانگتے ہیں؟ سود کے لیے مدد مانگتے ہیں؟ چوری کرنے کے لیے اللہ سے مدد مانگیں گے؟ کہ وہ بھی گھر سے نکلتا کہتا یا اللہ مہربانی کریں، لگ جائے آج دیہاڑی، کو بات ہے؟ اللہ کے حکم کے خلاف آپ چل کر اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں تو ممکن نہیں ہے کہ اللہ اپنے باغیوں کو، اپنے مجرموں کو، ان کی مدد کرے۔ یہ دعویٰ بھی ہم ساتھ کریں کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم نماز تیری پڑھتے ہیں، تجھے رب مانتے ہیں، پھر کہیں کہ تیرا حکم نہیں مانتے، کیوں نہیں مانتے؟ ایسے ہی ہے نا، باپ ہے کہ باپ تو مانتا ہوں لیکن تیری بات نہیں مانتا، ماں ہے ماں مانتا ہوں میں تیرے بطن سے ہوں لیکن تیری بات نہیں مانتا، تیرا حکم نہیں مانتا۔ اللہ نے تو ان کے بھی حقوق متعین کیے ہیں ماں باپ کے، اف بھی نہ کرو ان کے سامنے، مت جھڑکو ان کو، مت توہین کرو ان کی، یہ پروٹوکول ہے ان کا، جو چاہیں تمہیں کہہ لیں، کافر ماں باپ بھی ہیں تو اللہ کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں میرے ساتھ جنگ کے لیے پھر تیار ہو جاؤ۔ تو آج تک کوئی نہیں جیت سکا، آج 75 سال ہو گئے ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں ہم، روز نئے سے نئے ہم معاشی منصوبہ بندی ہم کرتے ہیں، اقتصادی منصوبہ بندی کرتے ہیں، پیکج لاتے ہیں، سود پر دنیا سے قرضے لے رہے ہیں اور ان کو سود مسلسل ادا کر رہے ہیں، کمر ہماری ٹوٹ گئی ہے، معیشت ہماری ڈوب گئی ہے، اقتصادیات کا کباڑا ہو گیا ہے، آگے ہمیں نظر کچھ نہیں آ رہا، ملک کیسے ترقی کرے گا؟ حالانکہ ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں، کمیونسٹ ممالک نے سود کو اپنے ملک کے اندر انہوں نے اس کو بین کیا ہے، مسلمان نہیں ہے، چل رہی ہے اکانومی ان کی، کمیونسٹ ممالک ہے، روس ہے، نہیں سودی وہ کام نہیں کرتے۔ کمیونزم کے اندر یعنی کارل مارکس یہودی النسل تھا، اس نے ایک معاشی نظریہ دیا
لیکن اس کے اندر بھی وہ کہتا ہے کہ یہ سود جو ہے یہ ظلم ہے. کہاں سے اس نے یہ بات لی؟ اس نے کتاب اللہ سے لی, اس نے قرآن سے لی, اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم سے یہ بات لی. ماؤ زے تونگ نے یہ بات چین کا انقلاب لے کے آیا وہاں سے اس نے لی. ہمارے پاس کتاب موجود ہے, ہم اس کو پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہیں, اس میں غور و فکر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہمارے پاس حضور علیہ السلام کی احادیث, آپ کی سیرت, پوری حیات طیبہ, صحابہ کا عمل, اجماع امت ہمارے سامنے موجود ہے, نتائج بھی موجود ہیں, ہم اسے نفع اٹھانے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں, تو کیسے کامیاب ہوں گے؟ بھائی پشاور جانا ہے تو پشاور کی گاڑی میں بیٹھو, کراچی کی گاڑی میں مت بیٹھو. دعائیں کر رہے ہیں پشاور کی گاڑی میں بیٹھ کے, یا اللہ کراچی پہنچا دے. کیسے پہنچا تو سکتا ہے, وہ گاڑی کو پھیر دے. اللہ کو قدرت تو حاصل ہے, لیکن اللہ اس قسم کے کام کرتا نہیں ہے جو فطرت کے خلاف ہیں. اللہ نے ہمیں دین فطرت دیا ہے. اللہ فرماتے ہیں تمہاری فطرت کے عین مطابق ہے, نیچر کے عین مطابق ہے جو دین میں نے تمہیں دیا ہے, فطرت کے خلاف نہیں ہے. تو فطرت کے خلاف کام بھی نہیں کرتے اللہ. ہاں مسلمانوں کی مدد کے لیے واقعات ہو جاتے ہیں, جہاد کے اندر ہوئے جہاد کے اندر ایسے واقعات, وہ اللہ اپنی مدد کے نظارے دکھاتے ہیں کہ صحابہ کو جہاد کے دوران جنگل میں شام پڑ گئی تو انہوں نے اعلان کیا وہاں کہ اور جنگل کے جانوروں, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں, اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہیں, ہم نے رات یہاں جنگل میں قیام کرنا ہے, نکل جاؤ, خالی کر دو ہمارے لیے اس کو. یہ ایسے ہی انہوں نے آرڈر کر دیا. تو ان کو تعارف اپنا کیا کرایا, اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں اور اللہ کے راستے میں نکلے ہیں, نکل جاؤ یہاں سے. تو یہ منظر دیکھا صحابہ نے کہ جو جانور اپنی چونچ میں اپنے, وہ پرندے جو تھے وہ اپنے بچوں کو اٹھا کے وہ اڑ گئے, اور وہ چلنے والے کئی حیوان جو ہیں انہوں نے اپنے کمر پہ کئیوں نے لادے ہوئے تھے, کئی نے منہ سے اپنے بچے پکڑے ہوئے تھے, اٹھائے ہوئے تھے اور نکل رہے تھے, اور ان کے لشکر کے لشکر جو ہیں وہ نکل گئے, کیڑے مکوڑے نکل گئے, خالی کر دیا جنگل انہوں نے. تو بظاہر یہ سائنس اس کو اپروو نہیں کرتی. سائنس بھی تو ایک علم ہے, اور وہ علم ہے جو ہمارے مشاہدے میں آ گیا, ہم نے دیکھ لیا, تجربے میں آ گیا, بس یہی ہے نا, ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. چلتے چلتے راستے میں وہ ہمارے سرائیکی میں کہتے ہیں نا, بٹیرا پیر تلے آ گیا, وہ آ گیا, کوئی کام ہو گیا, ہم نے کہا اچھا چلو اس کا تجربہ کر لیتے. تو یہ مشاہدہ ہے سائنس. دین کو سائنس پر مت پرکھو, قرآن کو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, خود اللہ کی ذات کو سائنس پر پرکھ کے دیکھ لو. سمجھ میں آتا ہے؟ اللہ نہیں آئے گا. کون سا سائنسی اصول ہے جس کے ذریعے آپ خدا کو سمجھ لیں گے؟ یا تو اسلم تسلیم, بس ماننے والی بات ہے, ماننے والی بات ہے. تو آج ملک کے اندر ایک ہو گیا الحمدللہ, ابھی تو باتوں تک ہی ہے. 75 سال سے ہم چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, ہم یہی کر سکتے ہیں نا. ہمارے پاس کوئی طاقت نہیں ہے, کوئی آرڈر نہیں ہے, قانون ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, اس کی امپلیمنٹیشن ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, نہ پارلیمنٹ ہمارے قبضے میں ہے مقننہ, نہ عدلیہ ہمارے قبضے میں ہے قانون کی تشریح کرنے والی, اور نہ انتظامیہ ہمارے قبضے میں ہے قانون کو نافذ کرنے والی. ہمارے پاس تو اللہ کی ذات ہے اور اس کی بارگاہ میں درخواست ہے, عاجز ہیں ہم. تو ہم درخواست کرتے رہے, ہم چیختے رہے, مسلمانوں کو خبردار کرتے رہے, کر رہے ہیں, اور جب تک زندہ ہیں یہ فریضہ انجام دیتے رہیں گے اللہ کی توفیق سے, اس لیے کہ قرآن ہم سب کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. یہ صرف مولوی کی ملکیت نہیں ہے قرآن, قرآن تمام ایمان والوں کے لیے ہدایت کا, روشنی کا, امن اور سلامتی کا, اس دنیا اور آخرت میں کامیابی کا, دنیا کی زندگی بہترین طریقے سے گزارنے کا, یہ سب سے بڑا ذریعہ ہے ہمارے پاس. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہیں, آپ کی باتیں ہیں جو قرآن کی تشریحات ہیں, آپ کا عمل ہے جس کو ہم سنت کہتے ہیں, وہ قرآن کی عملی تعبیر اور تشریح ہے. نماز کا حکم آ گیا, طریقہ ہے پورا قرآن میں نماز کا, وضو کا حکم آ گیا, طریقہ ہے قرآن میں پورا, نہیں ہے. زکوٰۃ کا حکم ہے, پورا طریقہ ہے, بس اصولی باتیں اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر کر دی.
اب ان کی تشریح تعبیر تفصیل تفسیر یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری ہے فرائض نبوت میں ہے لتبین للناس ما نزل الیہم کہ نماز کا حکم تو دے دیا آپ نے پڑھ کے دکھایا ان کو اس میں پڑھنا کیا ہے پڑھ کے سنائیں ان کو زکوٰۃ کا حکم ان کو سنا دیا ان کو بتائیں کتنے مال پہ کیسے زکوٰۃ بنتی ہے کہاں کہاں خرچ کرنی ہے کیسے خرچ کرنی ہے صدقات ہیں حج کا حکم سنا دیا حج کیسے کرنا ہے وضو بتا دیا وضو بنانا کیسے ہے تین دفعہ حضور نے وضو بنا کے دکھایا نماز پڑھ کے دکھائی مال خرچ کر کے دکھایا حکومت کر کے دکھائی جہاد کر کے بتایا جہاد میں بھی ظلم نہیں ہے یہ ایسے ہی ہے کہ کسی انسان کو پھوڑا نکل آیا خطرناک ہے کینسر بن سکتا ہے آثار ہیں اس میں جو بھی ہے تو ڈاکٹر کہتا ہے کہ اس کو کاٹنا ضروری ہے آپریٹ کرنا ضروری ہے تو سب سے پہلے اس حصے کو صاف کیا جائے گا تاکہ باقی جسم جو ہے اس کی سلامتی جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے کہ آگے نہ چلے باقی جسم کو بچایا جائے تو اسلام جو ہے اس کے اندر جو جہاد کا حکم ہے وہ ایسے ہی ہے کہ ایک فتنہ ہے ایک فساد ہے جس نے سوسائٹی کو خراب کیا ہے جس نے لوگوں کو گمراہ کیا ہے جس نے اللہ کی مخلوق کو اللہ کے راستے سے اس کو روکا ہے اللہ کے نبی کی محبت اس کے دل سے چھینی ہے تو اس کو صاف کیا جائے تاکہ معاشرے میں امن قائم ہو جائے لوگ سلامتی میں آ جائے لوگ جو ہے وہ امن لوگوں کو حاصل ہو جائے تو یہ آپریشن ہے اور اس کے اندر بھی ظلم نہیں ہے بوڑھوں کو کچھ نہیں کہنا ہاتھ نہیں اٹھانا عورتوں کی عزت کا حرمت کا خیال کرنا ہے بچوں پر ظلم نہیں کرنا شفقت سے پیش آنا ہے جو لڑ رہے ہیں جوان آئے ہیں ان سے لڑو جو نہیں لڑے ہتھیار پھینک دیے قیدی بنا لو قیدی بن گیا اب اس کی پورے حقوق جو انسانی ہے وہ تمہارے ذمے ہیں اس کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے تاکہ اس جنگ کا کوئی نہ کوئی فیصلہ نہ ہو جائے بدر کے قیدی پکڑے گئے حضور علیہ السلام نے حسن سلوک کا حکم دیا کہ تم جرمانہ دے کے فدیہ دے کے جو جنگ میں ہمارا نقصان ہوا آزادی حاصل کر سکتے ہو کہا نہیں ہے ہمارے پاس تو انہوں نے کہا کہ جس کو کوئی زبان آتی ہے زبان سکھا دے کوئی علم آتا ہے علم سکھا دے کوئی فن اور ہنر آتا ہے وہ ہمارے صحابہ کو سکھا دیں ہم آپ کو آزاد کر دیں گے دیکھیں ان سے بھی نفع اٹھایا اور ان کو بھی نفع دیا یہ ہے جنگ اسلام کی تو جنگ کے اندر بھی نفع موجود ہے انسانیت کا اور یہاں کی جنگیں انسانیت کی تباہی ہے ہلاکت ہے مال کا نقصان جان کا نقصان زمین کا نقصان استغفر اللہ نقصان ہی نقصان ہے لاکھوں کروڑوں انسانوں کو ترقی کے نام پر قتل کیا گیا ہے اس دنیا کے اندر لاکھوں کروڑوں انسانوں کو لیکن ترقی پھر نہیں ہوئی رو رہے ہیں چیخ رہے ہیں اخلاقیات ختم ہو گئی اس سوسائٹی سے رشتوں کی حرمت پامال ہو گئی اس سوسائٹی سے یہ تو اللہ کا شکر ہے ہمارا جو معاشرہ ہے اس کے اندر پھر قدریں باقی ہیں بڑے چھوٹے کا پھر کوئی نہ کوئی احترام ہے پھر کوئی حلال حرام کا کوئی خیال کر لیتا ہے گھر میں کوئی ایک آدمی بھی موجود ہے جو بتانے والا ہے سمجھانے والا ہے نہ بھائی یہ ٹھیک نہیں ہے یہ حرام ہے بھائی نماز پڑھو بیٹا اٹھو کوئی کہنے والا ہے اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے بس بھائی سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک والسلام